बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। आज के हम इस 33 नंबर बयान में हम सूरह यूनुस कुरान पाक को किस तरह बयान करती है, इस मौजू पे हम इसको बयान करेंगे। दोस्तों, बहनों, भाइयों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मुस्तकबिल का और मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नवा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे। सूरह यूनुस कुरान पाक की 10वीं सूरत है जो 109 आयात पर मुश्तमिल है। मक्का मुकरमा में नाज़िल हुई थी। ये बाब कुरान पाक की सच्चाई और अलहमी असल और बड़ी नौ इंसान के लिए रहनुमाई और रहमत के तौर पर इसके किरदार पर जोर देता है। यह कफार के एक झूठे दावे को सख्ती से रद्द करता है कि कुरान पाक एक मनगढ़ंत है और इसके बजाय इसे इंसानियत की रहनुमाई के लिए अल्लाह ताला की तरफ से आखिरी वही के तौर पर बयान करता है। मुख्तलिफ आयात के जरिए सूरह यूनुस कुरान पाक के मकसद, इसकी सदाकत और इसकी रहनुमाई को कबूल करने के लिए बनी नौ इंसान की जिम्मेदारी को खूबसूरती से बयान करते हैं। इस सूरह में कुरान पाक की एक मजबूत तरीन वजाहत सूरह यूनुस की आयत नंबर 37 में मिलती है, जिसका तर्जुमा है, और यह कुरान ऐसा नहीं है जो अल्लाह के सिवा किसी और ने बनाया हो, लेकिन ये इससे पहले की किताबों की तस्दीक और इस किताब की तफसील है जिसमें कोई शक नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से है। ये आयत इन कफार के दावों की बराह रास्त तरदीद करती है जिन्होंने पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान की इजाद का इल्जाम लगाया था। ये वाज़ा करता है कि कुरान पाक कुरान इलाही है, इंसान का बनाया हुआ नहीं, और तौरात और इंजील जैसे पहले साहिफों की पैगामात की तस्दीक करता है। ये न सिर्फ तस्दीक से है बल्कि इंतहाई मुफस्सल वजाहत और हदियात का आखिरी लफ्ज भी है। एक और आयत जो कुरान पाक की वजाहत करती है सूरह यूनुस आयत नंबर 57 है, जिसका तर्जुमा है, ऐ लोगो, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत और सीनों के लिए शिफा और मोमनों के लिए हदायत और रहमत आई है। ये आयत कुरान पाक के 4 खूबियों पर रोशनी डालती है। सबसे पहले ये एक हदायत है जो लोगों को सही और गलत की तालीम देती है। दूसरा, ये शफा है क्योंकि ये दिल की बीमारियों जैसे तकब्बर, कुफर और नफाक को दूर करती है। तीसरा, ये हदायत है जो इंसानियत को निजात के सीधी राह पर ले जाती है। चौथा, ये रहमत है क्योंकि जो लोग इस पर अमल करते हैं वो अल्लाह ताला की बख्शिश और अबदी अजर पाते हैं। ये वजाहतें कुरान पाक को तमाम लोगों के लिए रूहानी इलाज और रोशनी का एक जरिया दोनों की तरफ ज़ाहिर करती है। सूरह यूनुस ये भी ज़ाहिर करती है कि कुरान पाक खुशी और जश्न का जरिया है। सूरह यूनुस आयत नंबर 58 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, कह दो अल्लाह के फजल और इसकी रहमत से वो खुश हूं, ये इससे बेहतर है जो वो जमा करते हैं। यहाँ अल्लाह ताला के फजल से मुराद कुरान पाक है जो किसी भी दौलत या दुनियावी खजाने से कहीं ज्यादा है। ये आयत मोमिनों को सिखाती है कि इनकी हकीकी खुशी कुरान पाक और इसकी रहनुमाई से हासिल होती है, ना कि माल से। कुरान पाक अल्लाह ताला की तरफ से इंसानियत के लिए सबसे बड़ा तोहफा है और ये सूरत हमें हर चीज से बढ़कर इसकी कदर करने की याद दिलाती है। इस सूरह में एक और अहम वजाहत यह है कि कुरान पाक एक फैसला कुन कलमा हक है जो अकीदा को कुफर से अलग करता है। सूरह यूनुस आयत नंबर 82 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और अल्लाह को अपने कलमात से साबित करेगा ख्वाह मुजरिमों को ये नागवार ही क्यों ना हो। कुरान पाक को यहाँ एक ऐसे लफ्ज के तौर पर पेश किया गया है जो हक को कायम करता है और बातिल को बेनकाब करता है। कफार कितनी ही मजामत करें, कुरान पाक की ताकत गैर मुतज़्ज़ल रहती है
یہ دلوں کی رہنمائی کرتا ہے، زندگیوں کو بدلتا ہے اور انسان کو برقرار رکھتا ہے۔ سورہ یونس یہ بھی واضح کرتی ہے کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک واضح نشانی ہے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 16 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا، جس کا ترجمہ ہے آپ کہہ دیجئے کہ اگر اللہ چاہتا تو میں اسے کو نہ اگر اللہ چاہتا تو میں اسے نہ آپ پر پڑھتا اور نہ ہی وہ آپ کو اس سے آگاہ کرتا، کیونکہ میں اس سے پہلے زندگی بھر تمہارے درمیان رہا تھا، پھر کیا تم عقل نہیں کرو گے؟ یہ آیت ان کافروں کو چیلنج کرتی ہے جو نزول سے 40 سال پہلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ وہ سچا ہے اور اس نے کبھی بھی صحیفوں کا مطالعہ نہیں کیا اور نہ ہی شاعری کی ہے، پھر بھی اچانک وہ قرآن پاک لے کر آیا جو بے مثال حکمت اور فساد کی کتاب ہے، فضیلت کی کتاب ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا ہے، انسانی ذہن نے نہیں بنایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرآن پاک کو اپنی حدیث میں بیان فرمایا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 804 میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن پاک کی تلاوت کیا کرو، کیونکہ یہ قیامت کے دن پڑھنے والوں کے لیے سفارشی بن کر آئے گا۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ قرآن پاک نہ صرف اس زندگی میں رہنما بلکہ اگلی زندگی میں بھی سفارشی ہے۔ سورہ یونس اور اس حدیث کے درمیان تعلق واضح ہے، دونوں اس بات پر زور دیتے ہیں کہ قرآن پاک مومنوں کے لیے رحمت اور نجات کا ذریعہ۔ سورہ یونس میں قرآن پاک کو ان لوگوں کے لیے چیلنج کے طور پر بھی بیان کیا گیا جو اس کا انکار کرتے ہیں۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 38 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا ترجمہ ہے یا وہ کہتے ہیں کہ اس نے اسے گھڑ لیا ہے، کہہ دو کہ اس جیسی ایک صورت لے آئے اور اللہ کے سوا جس کو بھی بلا سکتے ہو بلا لو اگر تم سچے ہو۔ یہ آیت اس مشہور قرآنی چیلنج کو پیش کرتی ہے جو 14 صدیوں سے زیادہ عرصے سے کھڑا ہے۔ خوبصورتی، حکمت اور ہدایت میں قرآن پاک جیسا ایک باب بھی کوئی نہیں بنا سکتا۔ قرآن پاک کی یہ معجزانہ فطرت ثابت کرتی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ سورہ یونس سے ایک اور سبق بھی یہ ہے کہ قرآن پاک وقت ہدایت۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 109 میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت کی کہ جس کا ترجمہ ہے اور جو کچھ آپ کی طرف وحی کی جاتی ہے اس کی پیروی کرو اور صبر کرو یہاں تک کہ اللہ فیصلہ کر دے، اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ قرآن پاک پر دور کے لیے مسلسل رہنمائی کا ذریعہ ہے اور اس کی پیغام کو پھیلانے کے لیے صبر کی ضرورت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک پر بھروسہ کرنے اور اللہ تعالیٰ کے فیصلے کا انتظار کرنے کے لیے کہا گیا، یہ ثابت کرتے ہوئے کہ یہ کتاب تمام بنی نوع انسان کے لیے کافی رہنمائی ہے۔ سورہ یونس کی قرآن کو الہامی وحی، ہدایت، شفا، ہدایت، رحمت اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے سب سے بڑا فضل کے طور پر بیان کرتی ہے۔ یہ کافروں کی دعووں کو مسترد کرتی ہے اور انسانیت کو چیلنج کرتی ہے کہ وہ اس جیسی کوئی چیز پیدا کرے جو کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ مومنوں کو یقین دلاتی ہے کہ قرآن پاک ان کی حقیقی خوشی اور ابدی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ سورہ یونس کی آیت کے ذریعے ہم سمجھتے ہیں کہ قرآن پاک ایک معجزہ ہے، ایک فیصلہ کن حقیقت اور تمام مخلوقات کے لیے رحمت ہے۔ یہ ایک ایسی کتاب ہے جو دل کو شفا دیتی ہے، روح کو رہنمائی کرتی ہے اور مومنوں کو جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ اس لیے سورہ یونس بنی نوع انسان کو پکارتی ہے کہ وہ قرآن پاک کو انسانی لفظ کے طور پر نہیں بلکہ رب العالمین کی آخری وحی کے طور پر پہچانے۔ تو دوستو، ہم آخر پر اپنی عاجزانہ دعا کے ساتھ اس کو آج یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو پاک کر، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما،
اور ہمیں اپنے گنہگار لوگوں کو بخش دے اور شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔